اسلام لانا پڑتا ہے مسلمان کوئی پیدا نہیں ہوتا کافر کوئی پیدا نہیں ہوتا ہے کفر کرنا پڑتا ہے اسلام لے کے آنا پڑتا ہے ایمان لانا پڑتا ہے ہمیں تو یہ بتا دیا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مذہبی گھرانے میں پیدا ہو رہا ہے تو جس مذہب کا اس کا گھرانہ ہوگا وہ خود بخود وہ بندہ چلا جا رہا ہے اگر کوئی کرسچن پیدا ہو رہا ہے کرسچن گھر کے اندر وہ کرسٹین بن گیا عیسائی کہلائے گا وہ کسی اور کے نزدیک کافی کہلائے گا ان کے نزدیک وہ مومن کہلائے گا اگر کوئی شخص امت محمدیہ جس میں مسلمان کہا جاتا ہے وہاں پیدا ہو گیا ہے تو اب وہ خود بخود مسلمان کہلائے گا وہ مسلمان کہلائے گا ریاست اس کو مسلم ڈکلیئر کرے گی اور جو اس نام سے موسوم نہیں ہوگا اس کو ریاست نان مسلم ڈکلیئر کرے گی جس کو وہ سمجھتا ہوگا کہ نہیں یہ مسلمان نہیں ہے یہ کافر ہے آپ کی ریاست آپ کے بارے میں مسلم ڈکلیئر کر رہی ہے یا نان مسلم اللہ کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے وہ کس کو مسلمان کہہ رہی ہے کس کو کافر کہہ رہی ہے اس سے قرآن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے قرآن کہہ رہا ہے اسلم اسلام لے کر آؤ ہم اسلام کب لے کر آئے ہیں قرآن کا ذرا جائزہ لیں پیچھے کی طرف جا کے اور آگے کی طرف جا کے الحم سے ناس تک کو پڑھ لیجئے قرآن کیا کہہ رہا ہے یا ایوہ الذین آمنون اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو آمنو یہ ورب ہے فعل ہے فعل کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کو انجام دینا وہ فعل ہی نہیں ہے جس کو کرنے کی ضرورت نہ پڑے جب آمنو کہہ رہا ہے ساتھ میں کہہ رہا ہے ان الزین کفر جب کفرو کہہ رہا ہے اس کا مطلب ہے کفرو فعل ہے اس کو انجام دینا ہے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے انجام دیا ہی نہیں ہے وہ کافر ہو گیا کافی کیسے ہو گیا وہ ابھی تک وہ تو اس شعور تک پہنچا ہی نہیں ہے جب اس کے پاس وہ چیزیں سامنے آئیں گی جس کے بعد وہ مکمل طور پر حتمی اعلان کر دے گا کہ میں اس چیز کو مانتا ہوں یا میں اس چیز کا انکار کرتا ہوں جب تک وہ یہ نہیں کہہ لیتا وہ کافر یا مومن کہلا کیسے سکتا ہے جو ایسے زبانی اور خاندانی مسلمان ہوتے نا میں تو ان کو خاندانی مسلمان کہوں گا وہ اپنے مسلمان ہونے کو دس منٹ بھی ثابت نہیں کر سکتے وہ کسی کے سامنے بیٹھ کر دس منٹ ثابت نہیں کر سکتے کہ میں مسلمان کیوں ہوں جب وہ کہتے ہیں نا الحمدللہ میں مسلمان ہوں بھائی کس چیز کے اوپر مسلمان ہو میں قرآن کی اوپر ایمان لاتا ہوں کس بنیاد پر ایمان لاتے ہو کیا آپ نے قرآن کو واقعی جان لیا ہے کہ وہ اللہ کی کتاب ہے یہ آپ کے والدین نے آپ کے معاشرے میں بتایا آپ کو یہ اللہ کی کتاب تھی آپ کو کیا معلوم ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے یا نہیں ہے ان کی زبان سے پر یہ نکلتا الحمد الحمدللہ میں مسلمان ہوں میں قرآن پہ ایمان لاتا ہوں کیسے کب ایمان لایا آپ وہ کون سا دن جب ایمان لے آیا آپ آپ کو تو قرآن کی قیادت کا ترجمہ پتہ نہیں ہے کہ قرآن میں لکھا ہوا کیا ایمان کب لے کر آئے ہو یہ سب سے بڑا جھوٹ اور دھوکہ ہے آپ کا اپنی ذات کے اوپر یہ آپ اپنی کردار کشی کر رہے ہیں میں نے کہا نا رویے اور شخصیت آپ رویے و شخصی سے ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں نہیں آپ اسلام والے نہیں ہو چکے ہیں اسلام ایسے ہوتا ہے اس قول اللہ ربو اسلم اسلام لے کر آؤ جائزہ لو چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد اقرار اور انکار تمہیں مومن اور کافر بنائے گا یہ سب دھوکے کے اندر ہیں میں نے کیا کہا دس منٹ اپنے اسلام کو ثابت نہ کرنے والے مسلمان ہونے کا دعویٰ کر کے سکتے ہیں جو اپنے اسلام کو دس منٹ ثابت نہیں کر سکتا جو اپنے خدا کو کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتا درائی کے ساتھ کہ میں جس خدا کو مانتا ہوں میں کیوں مان رہا ہوں اور میں نے کب خدا کو مانا ہے مجھے تو لوگوں نے کہا کہ یہ خدا میں نے ٹھیک ہے ہوگا خدا میں نے کب خدا کو جانا ہے خدا کو جاننے کے بعد اس کے کلام کو جانا اس کے بعد آپ کا معاملہ ہے کہ آپ ایمان لاتے ہو قبول کرتے ہو یا اس کا انکار کرتے ہو ابھی تو آپ اس مقام پر پہنچے ہی نہیں ہوں آپ کہہ رہے ہو میں مسلمان ہوں اور خود تو مسلمان اپنے آپ کو کہہ رہے ہو دوسرے کو کافی بھی ڈکلیئر کر رہے ہو آپ کو اپنا تو کچھ معلوم نہیں ہے دوسرے کے بارے میں آپ کو زیادہ فکر ہے کہ وہ کافی نہیں مجھے اس کو مسلمان کرنا ہے آپ نے اپنے بارے میں کتنی فکر کی ہے قرآن کہتا ہے اتعمرون ناسا بالبر کشادگیاں بر کا مطلب ہوتا ہے کشادگی کیونکہ باہر کے مقابلے میں بر کا لفظ آیا قرآن کے اندر باہر کہتے ہیں سمندر کو دریا کو اس کے مقابلے میں کا بڑھ آیا ہے کشادگیاں لوگوں کے بارے میں تو بڑا تم گمان کرتے ہو کہ وہ کشادگیاں پیدا کریں اپنی نگاہ کے اندر کشادگی پیدا کریں جائزہ لیں کہ میں جو بتا رہا ہوں کیا وہ غلط ہے یا صحیح ہے دوسروں کو بڑی کشادگیاں پیدا کرتے ہیں حکم کرتے ہیں کہ دیکھو تم حق پر نہیں ہو حق وہ ہے جو میں بیان کر رہا ہوں اپنی نگاہ میں کشادگی پیدا کرو اپنی سوچ میں وسعت پیدا کرو ذرا میرے برائے سے بھی سوچ کے دیکھو کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے غلط ہے ایک چیز کے اوپر کیوں اٹکے ہوئے ہو وطن سونا انفس اپنے کردار کو بھول چکے ہو افلا تاکل تمہیں کیوں عقل استعمال نہیں کرتے ہو دوسروں کو بولتے ہو کشادہ نگاہ ہی پیدا کرو ہر برائے سے جانچو جس پیرائے کے اوپر آپ ہو ابھی آپ کے پاس ایک خدا کی کتاب بتا کے آپ کو یہ گیتا پکڑا دی گئی ہے آپ کو بائبل پکڑا دی گئی ہے آپ کو توڑا پکڑا دی گئی ہے یہ جو بھی کتابیں آپ کو پکڑا دی گئی ہیں آپ کو کیا پتہ یہ صحیح ہے غلط ہے یہ آپ دوسروں کو تبلیغ ضرور کر رہے ہو تھا امرون الناسا بلبر کہ دگا میں کچھ کی پیدا کرو ابھی آپ اس مقام پر نہیں پہنچے ہو آپ کو تحقیق کرنی ہے اور یہ تحقیق کرنے والا کون ہے اس کی تبلیغ کرنے والا کون ہے یہ بتانے والا کون ہے جس کو آج تک یہ معلوم نہیں ہو سکے کہ میں جس کتاب کو مان رہا ہوں کیا واقعی وہ اللہ کی کتاب ہے اس کو آج تک یہ معلوم نہیں ہو سکے کہ تم ابھی تک اسلام لے کر نہیں آئے ہو ابھی تو تم نے وہ فعل انجام ہی نہیں دیا ہے جب تک فعل انجام نہیں دیا ہے تم ایمان والے ہو کیسے چکے ہو تم مسلمان ہوئے کیسے ہو تم نے کیسے اپنا کو مسلمان کہہ لیا ہے ایسے مسلمانوں کے بارے میں ایسے ایمان والوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے ولا تکف علیہ صلی کبھی علم تمہیں جس چیز کے علم نہیں ہے اس کے کی پیچھے کیوں پڑے ہو ولا تکفم علیہ صلی اللہ تم نے ابھی علم تک پہنچے نہیں ہو تم نے جانچا نہیں ہے تم پیچھے پڑے ہو اس کے ان السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُعَادِ كُلُّ أُولَائِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولَ تین باتیں بیان فرمائی ان اِنَّ السَّمْعَ سماعت کانوں کی بات نہیں ہو رہی ہے کانوں کی تو حد ہوگی سننے کی سماعت کی کوئی انتہا نہیں ہوتی ہے سماعت تمہیں ہر کسی سے کرنی ہے ہر کسی سے سننے کا کوئی آپ کا ایک پیمانہ نہیں ہے کہ آپ یہاں سے سنیں گے وہاں سے نہیں سنیں گے سماعت کی کوئی انتہا نہیں ہے ان سم آیا سنو غور سے ہر چیز کو سنو ول بسورا بصارت کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے یہ نظروں کی بات نہیں ہو رہی دیکھنے کی دیکھنے کی انتہا تو ہے ایک وقت ایسا آئے گا کہ میرے درمیان اور نابینا کے درمیان کوئی فرق نہیں رہے گا ایسی انتہا پہ, پہ پہنچ جائے گی میری نظر کہ وہاں سے دیکھنا بند ہو جائے گا لیکن بصارت کی کوئی انتہا نہیں ہے ہر موقع پر اپنی بصیت کو استعمال کرو اپنی بصیتوں کو پھیلاتے رہو وسیع کرتے رہو اس کی کب انتہا ہے اور آخر میں فرماتا ہے ولفعاد اس جو مائنڈ آپ کے اندر ہے جو آپ کا مائنڈ تجزیہ کر رہا ہے آپ کی سماعتوں کی آپ کی بصارتوں کی جو چیز سما اور بصارت آپ کو آپ کے مائنڈ کو وہ ڈیٹا پروائڈ کر رہی ہے اس کو انیلائز کر رہا ہے الگ الگ کر کے جانچ رہا ہے والفعاد تو جب ان چیزوں کے اوپر پرکھ لوگے اس کے بعد کسی چیز کے پیچھے چلو گے ولا تکف علیہ صلی کا بھی آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ میں قرآن کے اوپر ایمان لایا ہوں یہ میں فلا مذہب کا ماننے والا ہوں کچھ تو کہتے ہیں الحمد میں ہنفی ہوں میں شافعی ہوں میں ہمبلی ہوں میں مالکی ہوں آپ ہمبلی شافعی حنفی کب ہوئے وہ دن بتائیے آپ نے فک حنفی کی کون سی کتاب پڑھ کے آپ ہنفی ہوئے ہیں آپ نے کتنا جائزہ لیا فک حنفی کا یا فکر شافعی کا یا مالکی کا یا آپ کہتے ہیں میں اہل تشیع ہوں آپ کب اہل تشیع ہوئے ہیں وہ دن کیا ہے آپ نے کون سا ایسا دلائل پڑھے ہیں جس کا موازنہ کرنے کے بعد آپ اس انتہا پر پہنچ گئے ہیں کہ آپ نے یہاں پر آگے فرق کر دیا ہے کہ یہ غلط ہے اور یہ صحیح ہے اور میں اس صحیح کے ساتھ کھڑا ہوں آپ پانچ منٹ اپنے مسلک کو بیان نہیں کا سر کسی کے سامنے کھڑے ہو کے اس لیے وہ جھگڑے ہو رہے ہیں آج مسالک کے درمیان وہ کہہ رہا میں صحیح ہوں وہ کہہ رہا میں صحیح ہوں